बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, एक मरतबा ईरान के शहर खुरासान का एक मशहूर फ़कीह आलिम इराक़ के शहर बगदाद में आया। उस वक्त बगदाद शहर के खलीफा हारून रशीद थे। खुरासानी फ़कीह के इल्म का बड़ा शोहरा था कि यह खबर दरबार में खलीफा बगदाद तक जा पहुंची। खलीफा हारून रशीद ने खुरासानी फ़कीह को अपने दरबार में आने की दावत दी। जब खुरासानी फ़कीह दरबार में आया तो खलीफा बगदाद ने बड़ी गर्मजोशी से फ़कीह का इस्तकबाल किया और बड़ी कदर मंज़लत के साथ उसे अपने पास बिठा लिया। खुरासानी फ़कीह इस इज़्ज़त अफजाई पर बहुत खुश था और खलीफा हारून रशीद पर अपने इल्म की धाक बिठाने की कोशिश कर रहा था कि इतने में बहलोल बगदाद की गलियों से घूमता हुआ दरबार में आ निकला। उसने खलीफा हारून रशीद को सलाम किया और वज़रा उमरा के बैठने के लिए रखी गई कुर्सियों पर बैठ गया। खुरासानी फ़कीह ने जब देखा कि एक मजजूब सा आदमी जिसका मामूली सा लिबास है, बोसीदा गुदड़ी और धूल में अटा जिस्म, बिखरे बाल और टूटी हुई जूतियां, फिर उसने खलीफा की तरफ देखा जो बहलोल के आने पर मुस्कुरा रहा था, तो हैरत से बोला कि ए खलीफा, आप बहुत रहमदिल, मेहरबान और फराग दिल इंसान हैं कि मामूली लोगों को भी अपने दरबार में इस तरह आने की और मसनद वज़रा पर बैठने की इजाज़त देते हैं। बहलोल फ़कीह की ये बात सुनकर उठा और फ़कीह के पास आ गया और कहने लगा कि किबला, शहर में आपके इल्म का बड़ा शोहरा सुना है कि आप बहुत बड़े आलिम हैं, मगर गुस्ताखी माफ़, मैंने आपके अंदर वो बात नहीं देखी जो एक आलिम में होनी चाहिए। इस पर खुरासानी फ़कीह के चेहरे पर नागवारी सी आ गई और कहने लगा, क्या मतलब, तुम कहना क्या चाहते हो? बहलोल कहने लगा, आप तो नाराज़ होने लगे। मेरे कहने का मतलब था कि आपने बगदाद शहर के आम लोगों को ज़रूर अपने इल्म से मुतासर किया है, मगर जो बात एक आलिम में होनी चाहिए, मुझे वो बात आप में नज़र नहीं आती। बहलोल की ये बात सुनकर खलीफा ने कहा कि बहलोल, ख्याल करो, ये खुरासानी फ़कीह इस वक्त हमारे मेहमान हैं। खुरासानी फ़कीह ने नाराज़ होते हुए कहा, ए बहलोल, मुझे लगता है कि तुम मुझसे और मेरे इल्म से जल रहे हो। इस पर बहलोल ने कहका लगाया और कहा कि जनाब फ़कीह, आप मेरे एक सवाल का जवाब दीजिए। इस पर खुरासानी फ़कीह कहने लगा कि मैंने सुना है कि तुम मजहूल शख्स हो और मैं मजहूल शख्स के सवालों का जवाब नहीं दिया करता। इस पर बहलोल कहने लगा कि जनाब फ़कीह, मैंने कब इस बात से इनकार किया कि मैं मजहूल नहीं हूँ। मैं तो अपने पागलपन का हर जगह और हर महफिल में इकरार करता फिरता हूँ, मगर आप हैं कि आप अपनी कम इल्मी को ही इल्म समझ बैठे हैं। आप अपनी कम इल्मी का इकरार क्यों नहीं करते? बहलोल ये बातें बड़े मज़े लेकर कर रहा था। खलीफा ने कहर आलूद नज़रों से बहलोल की तरफ देखकर कहा, बहलोल, ये हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं और खुरासान के नामवर फ़कीह हैं। बहलोल ने खलीफा की बात सुनकर बरजस्ता कहा, इसलिए तो मैं चाहता हूँ कि ये मेरे सवाल का जवाब दें, ताकि मुझे मेरे सवाल का तशफ़ी भरा जवाब मिल जाए और मेरा मसला हल हो जाए। खलीफा हारून बहलोल की दानाई से वाकिफ़ था और इल्मी बहस मुबाहिसों का रसिया था। वो फ़कीह से बोला कि आप बहलोल के सवाल का जवाब क्यों नहीं दे रहे? इसमें क्या मुज़ाहिका है कि आप एक बार बहलोल का सवाल ही सुन लें। आपको बहलोल का सवाल सुन लेना चाहिए। इस पर खुरासानी फ़कीह बोला कि बहलोल से सवाल सुनने के लिए मेरी एक शर्त होगी। खलीफा हारून रशीद ने कहा, तुम्हें इजाज़त है, तुम्हें पहले बहलोल से अपनी शराइत तय कर लेनी चाहिए। खुरासानी फ़कीह अपने इल्म व दानाई पर फ़ख्र करते हुए बोला कि मेरी शर्त यह है कि बहलोल पहले मेरे एक सवाल का जवाब देगा। अगर उसने मेरे सवाल का सही जवाब दे दिया तो मैं बहलोल को 1000 अशरफियाँ दूंगा और उसके सवाल का जवाब भी दूंगा, और अगर ये नाकाम रहा तो मुझे 1000 अशरफियाँ देगा। बहलोल मुस्कुराया और कहने लगा, हम फ़कीरों के पास मालो दौलत नहीं होती। हाँ, अगर मैं जवाब ना दे सका तो मैं ख़ुद को आपके हवाले कर दूंगा कि आप एक ग़ुलाम की तरह मुझसे काम लें और अपनी 1000 अशरफियाँ पूरी कर लें। खुरासानी फ़कीह टाल मटोल से काम लेने लगा तो खलीफा ने कहा कि ऐ मुअज़्ज़ज़ फ़कीह, अगर बहलोल जवाब ना दे सका तो 1000 अशरफियाँ मैं आपको दूंगा, जो आपका इनाम होगा। इस पर बहलोल ने कहा कि अगर मैं 1000 अशरफियाँ जीत गया तो वो अशरफियाँ गुरबा में तकसीम कर दूंगा कि बाबुल इल्म मौलाए कायनात हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम का फरमान है कि जहाँ भी दौलत ज़रूरत से ज़्यादा हो तो यकीनन किसी हकदार का हक मारा जा रहा होता है। इस पर फ़कीह ने कहा कि अगर तुम जीत गए तो उन अशरफियों पर तुम्हारा हक होगा,
پھر تم جو چاہو کرو، تو کیا تم اب تیار ہو کہ میرے سوال کا جواب دو؟ بصر و چشم، بہلول نے کہا۔ خراسانی فقیہ نے خلیفہ ہارون الرشید کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا کہ جناب والا اجازت ہے؟ ہارون الرشید نے شاہانہ تمکنت سے سر ہلا کر سوال پوچھنے کی اجازت دی۔ فقیہ نے اپنا سوال پوچھا کہ بہلول بتاؤ، ایک گھر میں ایک عورت اپنے شوہر کے ساتھ بیٹھی ہے، اسی گھر میں ایک شخص نماز پڑھ رہا ہے اور دوسرا شخص روزے کی حالت میں ہے کہ اچانک گھر کے دروازے پر دستک ہوتی ہے اور پھر ایک اور شخص گھر میں داخل ہوتا ہے۔ وہ شخص جیسے ہی گھر کے اندر آتا ہے تو عورت کے پاس بیٹھا شخص، اس کا شوہر، اس پر حرام ہو جاتا ہے۔ جو شخص نماز پڑھ رہا ہے اس کی نماز باطل ہو جاتی ہے، اور جو شخص روزے کی حالت میں ہے اس کا روزہ باطل ہو جاتا ہے۔ اب تم یہ بتاؤ کہ باہر سے آنے والا شخص کون ہے؟ خراسانی فقیہ کا سوال سن کر سارا دربار خاموشی سے ایک دوسرے کا منہ تکنے لگا کہ یہ کیسا سوال ہے۔ بہلول نے فوراً کہا کہ یہ کون سا مشکل سوال ہوا بھلا؟ اے فقیہ، آپ اپنے سوال کا جواب سنیے۔ گھر میں داخل ہونے والا شخص گھر میں بیٹھی عورت کا پہلا شوہر ہے، جو شاید کسی سفر پر گیا جس کے بارے میں اس کی بیوی کو خبر ملی کہ وہ دوران سفر کہیں انتقال کر گیا۔ اس عورت نے شریعت کے مطابق دوسرے مرد سے نکاح کر لیا جو اس کے ساتھ بیٹھا تھا، اور وہ دو اشخاص جن میں ایک نماز پڑھ رہا تھا اور دوسرا روزے کی حالت میں تھا، اسے اجرت دے کر مرحوم شوہر کی قضا نمازیں اور قضا روزے رکھوائے جا رہے تھے۔ اب جب کہ پہلا شوہر واپس آ گیا، چنانچہ پہلے شوہر کے آتے ہی عورت پر دوسرا شوہر حرام ہو گیا اور دونوں اشخاص کی نمازیں اور روزے بھی باطل ہو گئے، جو پہلے شوہر کو مردہ سمجھ کر پڑی اور رکھے جا رہے تھے۔ بہلول کا جواب سن کر خراسانی فقیہ کا منہ اتر گیا۔ سارا دربار مرحبا مرحبا اور بہت خوب زندہ باد کے نعروں سے گونجنے لگا۔ خلیفہ ہارون الرشید مسکرایا اور کہنے لگا کہ بہلول، بعض اوقات تمہاری دیوانگی فرزانوں کو بھی مات دے جاتی ہے۔ اسی طرح دربار میں بیٹھے وزراء اور امراء نے بھی بہلول کو داد و تحسین دی۔ جب داد و تحسین کا سلسلہ تھما تو بہلول نے خلیفہ کی جانب دیکھ کر پوچھا کہ عالیجا کی اجازت ہو تو میں بھی ایک سوال پوچھ لوں؟ ہارون الرشید نے بہلول کو سوال پوچھنے کی اجازت دی تو بہلول نے خراسانی فقیہ سے کہا کہ کیا آپ تیار ہیں؟ فقیہ نے نخوت سے کہا ہاں بہلول، ضرور پوچھو۔ بہلول نے کہا کہ فرض کریں ہمارے پاس ایک مٹکا شہد اور ایک مٹکا سرکہ موجود ہے، اور ہم اس سے مشروب تیار کرنے کے لیے دونوں مٹکوں سے ایک ایک پیالہ نکالتے ہیں اور دونوں کو تیسرے مٹکے میں ڈال دیتے ہیں۔ جب ہم پیالے تیسرے مٹکے میں ڈال دیتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس میں ایک مردہ چوہا موجود ہے۔ اے معزز فقیہ، کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ وہ مردہ چوہا کس مٹکے میں تھا؟ بہلول کا سوال سن کر خلیفہ ہارون الرشید محظوظ ہوا اور اہل دربار بھی مسکرائے، اور سب لوگ خراسانی فقیہ کو دیکھ رہے تھے کہ وہ اس سوال کا کیا جواب دیتا ہے۔ خراسانی فقیہ بہلول کا سوال سن کر گہری سوچ میں مستغرق ہو گیا اور بہت دیر تک اسی حالت میں رہا۔ خلیفہ ہارون الرشید نے جب خراسانی فقیہ کو دیکھا تو اس نے کہا، اے فقیہ، تمہارا مہمہ حل کرنے میں بہلول نے چند سا نہیں لگائے، اور تم ہو کہ کافی دیر سے بہلول کے سوال کا جواب نہیں دے پا رہے۔ تمہیں بھی بہلول کے سوال کا جواب فوراً دینا چاہیے تھا۔ فقیہ خلیفہ کی بات سن کر شرمندہ ہو گیا، اس کی نگاہیں جھک گئی تھی۔ اسے اپنی کم علمی کا پتہ چل گیا تھا، آخر اسے اپنی کم علمی کا اعتراف کرنا پڑا۔ فقیہ بولا کہ عالیجا، میں بہلول کے پیش کیے گئے مہمے کو حل کرنے سے قاصر ہوں۔ شرمندگی کی وجہ سے فقیہ کے ماتھے پر پسینہ آ گیا تھا۔ خلیفہ ہارون الرشید نے بہلول کی طرف دیکھا اور کہنے لگا کہ بہلول، فقیہ اس مہمے کا حل پیش نہیں کر سکا، اب بہتر یہی ہے کہ تم خود اس مہمے کا حل بتاؤ۔ بہلول مسکرایا اور کہا، جناب فقیہ اب بھی اپنے عالم ہونے پر ڈٹے ہیں یا اپنی کم علمی کو تسلیم کرتے ہیں؟ فقیہ کہنے لگا کہ بہلول، تم نے میری آنکھیں کھول دی اور مجھے احساس دلا دیا کہ علم کی کوئی حد نہیں ہوتی، اور علم کسی کی میراث نہیں ہے۔ کسی کی ظاہری حالت دیکھ کر اندازے لگانا اور اسے کم تر سمجھنا بے وقوفی ہے۔ بہلول نے کہا کہ اب اس سوال کا جواب بھی سن لیجئے۔ اس چوہے کو تیسرے مٹکے سے نکال کر اسے دھو لیں، پھر اس کا پیٹ چاک کر لیں۔ اگر اس پیٹ سے سرکہ نکلے تو سرکے والے مٹکے کو ضائع کر دیں، اور اگر پیٹ سے شہد نکلے تو شہد والے مٹکے کو ضائع کر دیں۔ کیونکہ دونوں مٹکوں میں محلول تھا تو یقیناً چوہا ڈوب کر مر گیا، اور زندہ چیز ڈوبتی اس وقت ہے کہ جب محلول اس کے پیٹ میں چلا جائے۔ سارا دربار بہلول کی دانائی کی تعریفیں کرنے لگا۔ خلیفہ ہارون الرشید بہت خوش تھا۔
خراسانی فقیہ نے بہلول کو 1000 اشرفیاں پیش کی۔ بہلول 1000 اشرفیاں لے کر دربار سے باہر آیا۔ بغداد شہر کے غرباء میں 1000 اشرفیاں تقسیم کر دیں اور خالی ہاتھ اپنی جھونپڑی میں چلا گیا۔ ناظرین، آپ کو ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔